बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मौसम चाहे गर्मी का हो या सर्दी का, फलों और सब्जियों का इस्तेमाल लोग अपने खानों में बहुत शौक से करते हैं। और मौसमी सब्जियां और फल खाने से आपको जायका के साथ साथ भरपूर सेहत भी मिलती है, क्योंकि इनमें विटामिन और मिनरल्स की बहुत ज़्यादा मिकदार पाई जाती है। अब चूंकि गर्मियों का मौसम चल रहा है और गर्मी की शिद्दत के साथ साथ हमें एक ऐसा फल भी तोहफे में मिलता है जिसको तकरीबन तमाम लोग ही पसंद करते हैं। इस फल को आम कहा जाता है। आम को फलों का बादशाह भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें बहुत सी ऐसी खसूसियात पाई जाती हैं जो दूसरे फलों में नहीं पाई जाती। मौसम गर्मा में इस फल को सौगात की हैसियत हासिल होती है। ये जायका से भरपूर और इंतहाई मीठा होता है। आम हर दिल अजीज फल है। ये मीठा फल जब सामने होता है तो हाथ रोकना मुश्किल हो जाता है और हर उम्र के अफराद को पसंद भी होता है। आम वाइद फल है जिससे दिल नहीं भरता, और यही वजह है कि बच्चे, बड़े, बूढ़े और जवान इस फल को नहायत शौक और अनगिनत तादाद में खाना पसंद करते हैं। और हो सकता है कि आपको इल्म ना हो कि आम के दरख्त के पत्ते भी खाए जा सकते हैं। जी हाँ, कुछ खित्तों में आम के पत्तों को भी पकाकर खाया जाता है, क्योंकि इन्हें बहुत ज़्यादा गिजाइत बख्श समझा जाता है, जबकि इनको चाय और सप्लीमेंट बनाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इस फल को 4000 साल से काश्त किया जा रहा है और इसकी अब दर्जनों अकसाम दुनिया भर में पाई जाती हैं, जिनमें से हर एक की साख, रंग और जायका मुख्तलिफ होता है। पाकिस्तान में ज़्यादातर लंगड़ा, सिंदड़ी, चौंसा और अनवर रटोल जैसी अकसाम मशहूर हैं। ये अकसाम पाकिस्तान में यकसा तौर पर पसंद की जाती हैं। आम में विटामिन और मादनियात कसरत से पाए जाते हैं, जो सेहत के लिए इंतहाई मुफीद हैं। आम का आबाई वतन जनूबी एशिया और जनूब मशरकी एशिया है, लेकिन यह दुनिया के तमाम इस्तवाई इलाकों में पाया जाता है। बरसगीर में इस फल की खूब पैदावार है। ये एक नहीं बल्कि 3 ममालिक पाकिस्तान, इंडिया और फिलिपाइन का कौमी फल है। आम हिंदुस्तान में 6000 साल कबल मसीह से पाया जाता है। रामायण और महाभारत में आमों का जिक्र है। कदीम शास्त्रों और तिबी किताबों में मुख्तलिफ नामों से आम का जिक्र किया गया है। संस्कृत जबान के मशहूर शायर कालिदास ने अपनी मशहूर तसनीफ में आमों का जिक्र किया है। कदीम जमाने में बतौर तोहफा आम पेश करना कदर की निगाह से देखा जाता था। चुनाचे गौतम बुद्ध जब अमरापाली के झोंपड़े पर पहुंचे तो उनकी ज़ियाफत आम और दूसरे फलों से की गई। हिंदू मत वाले आम के दरख्त को काफी मुतबारक समझते हैं। शादियों और त्योहारों के मौकों पर आम के पत्तों की लड़ियां दरवाजों पर बांधते हैं। आम को देवताओं का भोग यानी उनकी मरगूब गिजा समझा जाता है। मुगल हुक्मरानों ने भी आम की बेहतर से बेहतर फसल के लिए बहुत काविशें की हैं। मुगल शहंशाहों को आम बहुत मरगूब रहा है। शहंशाह बाबर को आम बहुत पसंद थे। उन्होंने अपनी सवाने हयात तुस्के बाबरी में आम की बहुत तारीफ की है। लिखते हैं, इस फल की हलावत का मुकाबला कोई दूसरा फल नहीं कर सकता। शहंशाह अकबर को भी आम बहुत पसंद थे। सबसे पहला आम का बाग बहार में लगाया गया, जिसमें तकरीबन 1 लाख उम्दा कलमी आमों के दरख्त लगाए गए। आम सिर्फ मज़ेदार ही नहीं होता, बल्कि ये ग़िज़ाइयत से भी भरपूर एक फल है, जिसे खाने से आपकी सेहत पर बेशुमार मुस्बत नताइज मुरतब होते हैं। दर हकीकत मुतअद्दिद तहकीकी रिपोर्ट्स में आम खाने की आदत को सेहत के लिए मुतअद्दिद फ़वाइद का हामिल करार दिया गया है, जैसा कि मदाफ़ती निज़ाम का मजबूत होना, हाजमे और बिनाई की सेहत बेहतर होना और मखसूस अक़साम के कैंसर का ख़तरा कम होना। तो आज की इस वीडियो में हम आपको आम के शानदार फ़वाइद के साथ साथ इस बात से भी आगाह करेंगे कि किन लोगों को आम नहीं खाना चाहिए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ फरामीन भी बताएंगे, जिन पर अमल पैरा होकर आप आम से होने वाले मुमकिन नुकसानात से बच सकते हैं। तो आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा दें। दोस्तों, आम अपने जायका, तासीर, रंग और सेहत बख्शी के लिहाज से सबसे मुनफरिद है, और बरसगीर में काश्त के सबब सस्ता और आसानी से हासिल भी हो जाता है। आम का दरख्त खूब फल लाता है। बरसगीर को आम का घर भी कहते हैं। कच्चा आम जायके में तुर्श होता है, जबकि पका हुआ आम शीरी होता है। इसके फूल और गठली सर्द और खुश्क होते हैं। इसकी मिकदार खुराक बकदरे हजम है। एक बार याद रखें कि माहिरीन की तहकीकात के मुताबिक आम में मौजूद विटामिन ए, बी, सी और फाइबर के अलावा 20 दीगर अज्जा पाए जाते हैं, जो खून की गर्दिश में शक्कर के जज़ब होने के अमल को कम करते हैं। आम आंतों को कुव्वत देता है। आम एज़ाए रईसा को कुव्वत देता है। इसके खाने से जिस्म फरबा हो जाता है। आम का मुरब्बा दिल और मैदे को ताकत देता है। आम में विटामिन ए, बी और के वाफर मिकदार में होते हैं। इसके अलावा आम में गोश्त बनाने वाले शकरी नशास्तादार और रोगनी अज्जा फास्फोरस, कैल्शियम, पोटाशियम, ग्लूकोज, चौथा हिस्सा और पानी 3/4 अज्जा शामिल होते हैं। इसमें विटामिन सी और फाइबर भी होता है, जो कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है।
आम के एक टुकड़े को 10 से 15 मिनट के लिए चेहरे पर रखें। ये बंद मसामों को खोलता है, जिल को साफ करता है और आपको कील, महासों और दानों से बचाता है। आम जो पका हुआ और रसीला हो, तमाम उम्र के लोगों के लिए यकसा मुफीद है। जो बच्चे लागर और कमज़ोर हों, उनके लिए तो उम्दा कुदरती टॉनिक है। आम को चूस कर खाना बेहतर होता है। आमों को बर्फ या ठंडे पानी में थोड़ी देर रख कर खाना चाहिए। ये दिल के पट्टों को मजबूत बनाता है। इसका इस्तेमाल बदन में 7 चीज़ों को बनाने में मदद देता है। मैदे की हजम करने वाली रतूबत, खून, चर्बी, हड्डियों का गूदा, मादे मनविया की पैदावार, जिगर की खराबियों, वजन की कमी और दीगर जिस्मानी बेकादगियों को भी दूर करता है। अब आपको आम के मुतफरिद फवाइद बताते हैं। नंबर 1, बिनाई। इस फल में ऐसे अज्जा की कमी नहीं जो सेहतमंद बिनाई को मुआवनत फराम करते हैं। इनमें से 2 अहम तरीन अज्जा लुटीन और ज़ैंथीन जैसे एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, जो आंखों के कर्निये में जमा होते हैं, जिससे आंखें रोशनी को दिमागी सिग्नल्स में बदल कर समझती हैं कि वो क्या देख रही हैं। आमों में विटामिन ए की अच्छी खासी मिकदार भी पाई जाती है, जो बिनाई के लिए मुफीद विटामिन है। विटामिन ए की कमी आंखों की खुश्की और रात के अंधेपन का बायस बनती है। इसकी ज़्यादा कमी से संगीन मसाइल का भी सामना हो सकता है। नंबर 2, अमराज कल्ब। इस फल में ऐसे ग़िज़ाई अज़्ज़ा पाए जाते हैं जो सेहतमंद दिल के लिए मुआवन साबित होते हैं। मिसाल के तौर पर आम में मैग्नीशियम और पोटाशियम पाए जाते हैं, जो खून की शरियानों को पुरसुकून रखने, ब्लड प्रेशर में कमी और सेहतमंद नब्ज़ के उसूल में मदद फराम करते हैं। आम में एक मुनफरिद एंटीऑक्सीडेंट भी पाया जाता है। ये एंटीऑक्सीडेंट हार्ट सेल्स को वर्म, तकसीदी तनाव और खुलियात को मरने से बचाने में मददगार साबित होता है। इसके अलावा यह ब्लड कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड की सतह में कमी और फैटी एसिड्स की सतह मुतवाजन भी रख सकता है। नंबर 3, मोटापा। चूंकि आम में बहुत से ग़िज़ाई अज्जा और मादनियात का मुरक्कब पोशीदा होता है, लिहाजा आम खाने के बाद आपको अपना पेट भरा हुआ महसूस होता है और तबीयत भी खुशगवार रहती है। इसके साथ आम में मौजूद आला फाइबर का ज़ख़ीरा हाजमे में मदद करता है और जिस्म में मौजूद अनचाही कैलोरीज को जलाता है। नंबर 4, शुगर। आम में मिठास की ज़्यादा मिकदार पाई जाती है, जिसके बारे में खदशात थे कि ये शुगर के मरीजों के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। लेकिन अब नई तहकीक से साबित हुआ है कि शुगर के वो मरीज जिनकी शुगर अक्सर कम रहती है, उनके लिए इंतहाई मुफीद है। इसमें काफ़ी मिकदार में मिनरल्स और विटामिन पाए जाते हैं और आसानी से जिस्म में जज़ब होकर खून में ग्लूकोज की मिकदार को कम नहीं होने देते। इसके अलावा अगर आप कभी कभार आम खा भी लें, तो इसके बाद जामन खाने से शुगर को एतदाल पर रखा जा सकता है, नेज़ इससे आम की हिद्दत भी मोतदिल हो जाती है। नंबर 5, निज़ाम हाजमा। इस फल में ऐसी मुतअद्दिद खूबियाँ पाई जाती हैं जो इसे हाजमे के लिए मिसाली बनाती हैं। इसमें ऐसे मखसूस एंजाइम होते हैं जो खाने के बड़े टुकड़ों को घुलाने में मदद फराम करते हैं, ताकि वो आसानी से जिस्म में जज़ब हो सकें। ये एंजाइम पेचीदा कार्बोहाइड्रेट्स को ग्लूकोज वगैरह में बदल देते हैं। पके हुए आम में ये एंजाइम बहुत ज़्यादा मुतहरिक होते हैं और इसी वजह से फल ज़्यादा मीठा भी होता है। इसी तरह आमों में पानी की मिकदार ज़्यादा होती है और ग़िज़ाई फाइबर भी इसका हिस्सा है, तो ये फल कब्ज़ और हैज़े जैसे अमराज की रोकथाम में भी मददगार साबित हो सकता है। दायमी कब्ज़ के मरीजों पर होने वाली तहकीक में दरियाफ्त किया गया कि रोज़ाना आम खाना इस बीमारी की अलामात में कमी लाने में फाइबर सप्लीमेंट से ज़्यादा मौसर होता है। नंबर 6, अनीमिया का इलाज। आम में आयरन की काफ़ी मिकदार पाई जाती है, जो अनीमिया यानी खून की कमी की शिकायत में मुब्तला मरीजों के लिए ज़बरदस्त इलाज है। रोज़ाना एक आम के इस्तेमाल जिस्म में खून के सुर्ख खुलियों की मिकदार बढ़ाता है और अनीमिया के खतरे को कम करता है। नंबर 7, दिमागी सलाहियत। आम दिमागी सलाहियत को भी बढ़ाने में मददगार साबित होते हैं। आम में बहुत ज़्यादा मिकदार में विटामिन मौजूद होते हैं जो दिमाग की बेहतरीन नशोनुमा करते हैं। आम ग्लूटामाइन से भरपूर होते हैं जो यादाश्त के लिए मुफीद समझे जाते हैं। कई तहकीकी रिपोर्ट्स में दरियाफ्त किया गया है कि आमों में मौजूद पॉलीफेनल्स तकसीदी तनाव को घटाकर कैंसर ज़दा खुलियात की नशोनुमा के रोकने या मारने में मदद फराम कर सकते हैं। इसके अलावा तिबी माहिरीन के मुताबिक आम में शामिल एंटीऑक्सीडेंट्स आंतों और खून के कैंसर के खतरे को कम करते हैं, जबकि गले के गदूद के कैंसर के खिलाफ भी ये मौसर किरदार अदा करते हैं। एक रिसर्च के मुताबिक आम कोलोन या बड़ी आंत के सरतान के खिलाफ एक अहम हथियार साबित होता है। नंबर 9, कुव्वत मदाफत। आम मदाफती निज़ाम को मजबूत बनाने के लिए बेहतरीन फल है। एक कप कटे हुए आम से जिस्म को विटामिन की रोजाना दरकार मिकदार का 10% हिस्सा मिल जाता है। विटामिन ए सेहतमंद मदाफती निज़ाम के लिए इंतहाई ज़रूरी है, जो अमराज से लड़ने में मदद देता है, जबकि इसकी कमी से मुख्तलिफ अमराज का खतरा बढ़ जाता है। इसी तरह हमारा जिस्म आम से विटामिन सी भी हासिल करता है। ये विटामिन बीमारियों से लड़ने के लिए खून के सफ़ेद खुलियात की ज़्यादा तादाद बनाता है। आम फोलेट, विटामिन के, विटामिन ई और मुतअद्दिद बी विटामिन से भी भरपूर होता है, जिनसे मदाफती निज़ाम को भी मदद मिलती है। नंबर 10, हड्डियों की मजबूती। विटामिन के और कैल्शियम की कमी हड्डियों को कमज़ोर करती है, जिसकी वजह से फ्रैक्चर का खदशा ज़्यादा होता है। विटामिन के फलों और सब्जियों में वाफर मिकदार में पाया जाता है
اور آم میں بھی وٹامن کے موجود ہوتا ہے جو ہڈیوں کو مضبوط بناتا ہے اور کیلشیم کو جذب کرنے میں آسانی فراہم کرتا ہے۔ نمبر 11، جلد۔ جلد کی شفافیت کا دار و مدار اس بات پر ہے کہ آپ اپنی جلد اور اپنے جسم کا کتنا خیال رکھتے ہیں۔ اس بات کا واضح مطلب یہ ہے کہ جو کچھ بھی آپ کھاتے ہیں اس چیز کا براہ راست اثر آپ کی شخصیت پر ہوتا ہے، یعنی جو کچھ بھی آپ دوسروں کو نظر آتے ہیں وہ اس بات کا خماز ہے کہ آپ کس قدر صحت بخش غذا کو کھاتے ہیں۔ آم میں پائے جانے والے بہت سے اجزاء جلد کو سورج کی شعاؤں سے بھی محفوظ رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ آم کھانے کے ساتھ ساتھ اس کا گودا لگانے سے بھی جلد کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ گرم موسم میں جلد کی رنگت خراب ہونا عام ہوتا ہے، مگر آم کا گودا جلد کی نمی بھی بحال رکھتا ہے۔ رنگت صاف رکھنے اور جلد کی نمی برقرار رکھنے کے لیے آم کا گودا لیں اور اسے چہرے پر 2 سے 3 منٹ تک رگڑیں، پھر اسے 5 منٹ کے لیے لگا چھوڑ دیں، جس کے بعد ٹھنڈے پانی سے دھو لیں۔ اس سے جلد کی جگمگاہٹ واپس آتی ہے جبکہ رنگت بھی بہتر ہوتی ہے۔ اس عمل کو مؤثر نتائج کے لیے ایک ہفتے میں 3 بار دہرائیں۔ نمبر 12، لو لگنے سے محفوظ۔ آم اور موسم گرما کا گویا چولی دامن کا ساتھ سمجھا جاتا ہے، لیکن ایک سے زائد وجوہات کی بنا پر آم کھاتے ہی آپ کے جسم کا اندرونی نظام اچھا خاصا سرد ہو جاتا ہے، جو آپ کو گرمی کی شدت اور لو لگنے سے محفوظ رکھتا ہے، جس کی وجہ سے ہیٹ سٹروک کا امکان انتہائی حد تک کم ہو جاتا ہے۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ جیسے ہی گرمیوں کے موسم کا آغاز ہوتا ہے آپ کو دن میں 1 یا 2 آم ضرور کھانے چاہیے۔ نمبر 12، کولیسٹرول۔ آم میں بتاشا قدرتی اجزاء پائے جاتے ہیں، خاص طور پر اس میں وٹامن سی، فائبر اور پیکٹین کثرت سے پائے جاتے ہیں۔ آم ایک ایسا پھل ہے جو کہ جسم میں بڑھتے ہوئے فائدہ مند کولیسٹرول کی کمی کو پورا کرنے میں نہایت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ نمبر 13، دمہ۔ آم کے گودے میں بیٹا کیروٹین موجود ہوتا ہے جو کہ دمہ جیسی بیماری کی نشو و نما کو روکنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ غذائیت بروکلی، خوبانی، کدو اور دیگر پھل اور سبزیوں میں بھی موجود ہوتا ہے۔ نمبر 13، قبض۔ ہم اپنے ہاضمے کے سسٹم پر بہت کم توجہ دیتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ آم زیادہ تر دوسرے پھلوں کی طرح پانی اور ریشہ سے مالا مال ہے، اور یہ دونوں اجزاء قبض کو ختم کرنے میں ہماری مدد کرتے ہیں۔ نمبر 14، بال۔ آموں میں وٹامن سی وافر مقدار میں پایا جاتا ہے جو بالوں کی صحت کو بہتر بنانے کے لیے بہت مفید وٹامن سمجھا جاتا ہے۔ وٹامن سی ایک پروٹین بنانے کے لیے بھی بہت ضروری ہوتا ہے جو بالوں کو ان کی ساخت فراہم کرتا ہے، اور سیبم نامی ایک سیال کو بنانے میں بھی مدد فراہم کرتا ہے جو سر کو نمی فراہم کر کے بالوں کو صحت مند رکھتا ہے۔ اس کے علاوہ آم میں موجود پولی فینلز اینٹی آکسیڈنٹس کا کام کرتے ہیں اور بالوں کی جڑوں کو تکسیدی تناؤ سے بچاتے ہیں۔ نمبر 15، حمل میں مفید۔ حمل کے دوران اکثر خواتین کو مختلف وٹامنز اور منرلز کی کمی کا سامنا کرنا پڑتا ہے کیونکہ ان کے جسم کا سائز کافی بڑھ جاتا ہے۔ ان وٹامنز اور منرلز کی کمی سے چھٹکارا پانے کے لیے اکثر ڈاکٹر حضرات حاملہ خواتین کو سپلیمنٹس استعمال کرنے کا مشورہ دیتے ہیں، لیکن آم بھی حاملہ خواتین کو مطلوبہ مقدار میں وٹامنز اور منرلز فراہم کر سکتا ہے جس سے ان کی صحت برقرار رہتی ہے۔ اب آپ کو ہم آم کے چھلکے کے چند فوائد سے آگاہ کرتے ہیں۔ ایک کہاوت مشہور ہے کہ آم کے آم اور گٹھلیوں کے بھی دام، مگر آم کے متعلق نئی تحقیقات نے اس کہاوت کو بدل کر رکھ دیا ہے، اور اب شاید یہ اس طرح ہونی چاہیے کہ آم کے آم اور چھلکوں کے بھی دام۔ پھلوں کے بادشاہ آم کے غذائی فوائد سے تو آپ آگاہ ہوں گے ہی، لیکن شاید آپ کو معلوم نہ ہو کہ آم کا چھلکا بھی غذائی اعتبار سے بے شمار فوائد کا حامل ہے۔ محققین نے آم کے چھلکے کے فوائد جاننے کے لیے متعدد تحقیقات کی۔ ان کا کہنا ہے کہ آم کے چھلکے میں ایسے اجزاء پائے جاتے ہیں جو انسان کو کئی اقسام کے کینسر اور شوگر سے محفوظ رکھتے ہیں، اور آم کے چھلکے میں موجود اجزاء انسانی جسم کے خلیات میں موجود ان مخصوص مالیکولز کو منظم رکھتے ہیں جو آپ کے جسم میں منظم ہی ہونے چاہیے، اور یہ خون میں کولیسٹرول کی مقدار کو کنٹرول کرتے ہیں۔ یہی مالیکولز خون میں شوگر کی سطح کو بھی مستحکم رکھتے ہیں اور موٹاپے کے عوامل کو کم کرتے ہیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آم کا چھلکا کیسے کھایا جائے؟ محققین کہتے ہیں کہ آپ چھلکے کو آم سے اتار کر بھی کھا سکتے ہیں اور آم کے گودے کے ساتھ بھی۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں ملک شیک یا دیگر ڈشوں میں آم استعمال کرتے ہوئے اس کا چھلکا نہیں اتارنا چاہیے۔ آپ جب کبھی آم کھائیں تو اس کا چھلکا بھی ساتھ کھائیں، اس سے آپ کا جسم مضبوط ہوگا اور آپ کئی طرح کی بیماریوں سے محفوظ رہیں گے۔ آپ نے یہ بات شاید پہلے نہ سنی ہو، آپ کے لیے یہ بات نئی ہو، اور آپ کے لیے یہ بات باعث حیرت ہو کہ آم کو اس کے چھلکوں کے ساتھ کھانا، اس کے چھلکے نہیں اتارنے۔ اگر آپ آم کا اس طرح سے استعمال کریں گے تو یقیناً آپ کو اس کا فائدہ ہوگا اور آپ کی صحت بہت اچھی رہے گی۔ اگر آپ کو گرمی زیادہ لگتی ہے اور آپ کو معدے میں گرمی کی شکایت ہے تو پھر آپ آم کھانے میں احتیاط برتیں۔ کھائیں ضرور، لیکن مناسب مقدار میں، کیونکہ صحت مند انسان ہی دین و دنیا کے تمام کام نہایت اچھے انداز اور دل جمی کے ساتھ انجام دے سکتا ہے۔ تو اگر آپ صحت مند ہوں گے تو دنیا کے تمام معاملات آسان طریقے سے کر سکتے ہیں اور دین کے فرائض بھی بہت زیادہ خشوع و خضوع کے ساتھ انجام دے پائیں گے۔
تو اس حوالے سے ماہرین صحت کا بھی کہنا ہے کہ صحت مند رہنے کے لیے آپ کو متوازن غذا کا استعمال کرنا چاہیے، اور جن چیزوں کے استعمال سے آپ کو نقصان ہو سکتا ہے ان سے آپ نے پرہیز کرنا ہے۔ کوشش یہی کرنی ہے کہ جو چیز آپ کے معدے کے لیے ٹھیک ہے آپ اسی کا استعمال کریں، اور ایسی چیز کا استعمال نہ کریں جو آپ کے معدے آپ کی صحت کو خراب کر دے۔ اس حوالے سے آپ ڈاکٹر سے بھی مشورہ کر سکتے ہیں۔ آم کی تاثیر ٹھنڈی کرنے کا طریقہ۔ اب آپ کو طب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالہ سے کچھ ٹپس بتائیں گے جن کے ذریعے آپ آم سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں گے۔ دوستوں، آم تقریباً ہر شخص کی مرغوب غذا ہے، لیکن اکثر لوگ اسے کھاتے ہوئے احتیاط نہیں کرتے یا انہیں اسے کھانے کا درست طریقہ معلوم نہیں ہوتا اور اپنی صحت کو نقصان پہنچا لیتے ہیں۔ تو آج ہم آپ کو طب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے آم کھانے کا درست طریقہ بتائیں گے تاکہ آپ اس سے بھرپور فائدہ اٹھا سکیں اور ہونے والے ممکنہ نقصانات سے بھی بچ سکیں۔ بے شک سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک ہم سب کے لیے بہترین نمونہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر قول، ہر فعل اور ہر عادت میں حکمت کا بحر بے کرا موجود ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ عادات جن کا تعلق اگرچہ براہ راست شرعی احکامات سے نہیں، لیکن ان کی اتباع ایک تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کمال محبت کا اظہار ہونے کی وجہ سے موجب ثواب ہے، اور دوسری دنیاوی فیوز و برکات کے حصول کا ذریعہ بھی۔ یہی وجہ ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر ادا کی اتباع کا اہتمام فرماتے تھے۔ احادیث مبارکہ میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مختلف طریقوں سے کھجور استعمال فرمایا کرتے تھے۔ کبھی کھجوریں ہی تناول فرمایا کرتے، کبھی ان کے ساتھ مکھن ملا کر استعمال فرماتے، کبھی ان کو دودھ میں ملا کر تناول فرماتے، اور کبھی ککڑی خربوزے یا تربوز کے ساتھ ملا کر کھاتے تھے، اور ساتھ ہی اس کی حکمت بیان فرماتے تھے کہ اس طرح کھجور کی گرمی کو ان مذکورہ چیزوں کی ٹھنڈک کے ذریعے معتدل کیا جا سکتا ہے، یعنی بیلنس کیا جا سکتا ہے۔ اب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کچی کھجور تناول نہیں فرماتے تھے۔ ابھی ہم نے جو حدیث مبارکہ کا مفہوم بتایا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھجور کو کس طرح دوسری چیزوں کے ساتھ ملا کر تناول فرمایا کرتے تھے، اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور بھی احادیث مبارکہ ہیں۔ انہی حدیث کی روشنی میں ہم پھلوں کے بادشاہ آم کو بھی پرکھتے ہیں اور ساتھ آپ کو اور حدیث بھی بتاتے ہیں۔ گرمیوں کے موسم میں آم سب سے زیادہ کھائے جانے والا پھل ہے، اور آپ کو لگتا ہے کہ گرمی کی شدت زیادہ ہے اور آم کی تاثیر گرم ہے جس سے آپ کو نقصان پہنچ سکتا ہے، تو آپ آم کھانے کے بعد ایسی چیزوں کا استعمال کر سکتے ہیں جن سے اس کی گرم تاثیر معتدل ہو سکتی ہے۔ جیسا کہ حدیث مبارکہ میں ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کچی لسی بہت پسند تھی، تو آم کے بعد ویسے بھی ہمارے ہاں کچی نمکین لسی کا رواج ہے، تو آپ اسے استعمال کریں اور نیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کی رکھیں۔ فائدہ تو ہونا ہی ہے، تو ساتھ سنت پر عمل کا ثواب بھی مل جائے گا۔ اس کے علاوہ آم کھانا کھانے کے ساتھ کھانا مناسب ہے یا پھر دوپہر کے بعد کھائیں، دونوں طرح سے ٹھیک ہے۔ اگر آپ کھانے کے ساتھ کھانا چاہتے ہیں تو یہ بھی مناسب ہے، اور دوپہر کے بعد کھائیں تب بھی ٹھیک ہے، مگر آپ آم کھانے کے بعد دودھ یا کچی لسی ضرور پئیں، کیونکہ دودھ اور کچی لسی ایک تو یہ عربوں کی مرغوب غذا ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت شوق سے پیا کرتے تھے۔ اس سے تازہ خون بنے گا، جو خون آپ کے جسم میں موجود ہے اس کی زیادہ تیزی سے پرورش ہوگی، اور آپ اس کے واضح اثرات اپنے جسم، اپنی جلد، اپنے چہرے پر محسوس کریں گے، اور اس سے آم کی گرم تاثیر بھی ختم ہو جاتی ہے۔ جیسے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھجور کی گرم تاثیر کو ختم کرنے کے لیے اس کے ساتھ ٹھنڈی تاثیر والی چیزیں استعمال کرتے تھے، اسی طرح آم کی گرم تاثیر ختم کرنے کے لیے اس کے ساتھ کچی لسی کا استعمال سب سے بہترین چیز ہے۔ تو صرف ایک کام آپ سے دو سنتیں پوری کروائے گا، ایک کچی لسی والی، دوسری گرم کے ساتھ ٹھنڈی تاثیر والی چیز ملا کر کھانا۔ تو آم سے صرف مزے ہی نہ لیں بلکہ سنتوں پر عمل کر کے ڈھیر سارا اجر بھی کمائیں اور صحت بھی بہتر بنائیں۔ کچی لسی سے آپ کو معدے کی گرمی ہونے کا خطرہ نہیں ہو سکتا، لیکن آپ نے ایک بات ضرور یاد رکھنی ہے کہ گرمیوں میں ہم چونکہ پانی کا زیادہ استعمال کرتے ہیں، ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ٹھنڈا پانی پئیں اور ٹھنڈی لسی اور کولڈ ڈرنک پئیں، تو اس حوالے سے آپ نے احتیاط کرنی ہے۔ کوئی بھی زیادہ ٹھنڈی چیز استعمال نہیں کرنی جو آپ کے گلے کو نقصان پہنچائے اور بعد میں آپ کو گلے کے حوالے سے پریشانی کا سامنا کرنا پڑے، آپ کو ایسے سیرپ پینے پڑیں جو آپ کی صحت کو مزید نقصان پہنچائیں۔ آخر میں آپ کو ایک زبردست بات بتاتے ہیں کہ اگر کسی کو بچھو کاٹ لے یا کوئی زہریلا کیڑا کاٹ لے تو اس کا علاج آم کے درخت کے رس میں ہے۔ آم کا پھل توڑتے وقت شاخ سے جو رس نکلتا ہے اسے بچھو کے ڈنک پر لگایا جائے یا کسی بھی زہریلے کیڑے کے کاٹنے کی جگہ لگایا جائے تو فوراً درد دور ہو جاتا ہے۔ اس لیے رس جمع کر کے بوتل میں محفوظ کر لینا چاہیے، اور جب آم توڑے جاتے ہیں تو ان سے گوند نما رس رستا رہتا ہے جو اس کے ارد گرد جم جاتا ہے۔ اس رس میں تیزابیت کا اثر ہوتا ہے، اس لیے دیہات کے لوگ آم کو بڑے برتن میں تازہ پانی بھر کر آدھے گھنٹے کے لیے پانی میں رکھتے ہیں، پھر اسی پانی سے اچھی طرح دھو کر کھاتے ہیں۔ اب احتیاط جان لیں۔ آم کھانے سے بلڈ شوگر کو بڑھنے سے روکنے کا بہترین طریقہ تو یہی ہے کہ ایک وقت میں بہت زیادہ مقدار میں مت کھائیں،
اور کھانے سے قبل ڈاکٹر سے بھی مشورہ کر لیں۔ شوگر کے مریضوں کے لیے بہتر ہے کہ وہ دن بھر میں 2 سلائس سے زیادہ مت کھائیں، بلکہ 2 سلائس کھانے کے بعد بھی دیکھیں کہ بلڈ شوگر کی سطح میں اضافہ تو نہیں ہوا، اور اس کے بعد تعین کریں کہ آئندہ دنوں میں کتنی مقدار زیادہ بہتر رہے گی۔ اور ہاں، آم کا جوس پینے سے گریز کریں، کیونکہ اس میں مٹھاس کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، اور بہتر ہے کہ دن کے اوقات میں ہی اس پھل کو کھائیں۔ جس دن آم کھائیں اس دن ایسی مزید کوئی غذا استعمال نہ کریں جس میں شکر کی مقدار زیادہ ہو۔ اسی طرح یورک ایسڈ کے مریض بھی آم کھانے میں احتیاط سے کام لیں، کیونکہ اعتدال سے زیادہ آم کھانے سے اس میں موجود فرکٹوز کی زیادہ مقدار شوگر کے ساتھ ساتھ یورک ایسڈ کو بڑھانے کا سبب بھی بنتی ہے۔